प्यारे बच्चों, ये तो आपको मालूम है कि मछलियाँ तालाबों, दरियाओं और झीलों में होती हैं। एक बहुत बड़ी झील थी जिसमें बेशुमार मछलियाँ रहा करती थीं। आज़ादी से झील के एक कोने से दूसरे कोने तक घूमती फिरती थीं। झील चूँकि शहर से बहुत दूर थी, इसलिए बहुत कम शिकारी उधर का रुख करते। मछलियाँ शिकारियों से बेनियाज आज़ादी से अपनी ज़िंदगी बसर कर रही थीं। इस झील में 3 मछलियाँ बहुत मशहूर थीं। एक मछली का नाम दूरंदेश था, दूसरी का अक्लमंद और तीसरी का मगरूर। दूरंदेश जब भी किसी आदमी को झील के किनारे देखती, झील की तह में जाकर छुप जाती। अक्लमंद झील के किनारे पर आकर किसी शिकारी के जाल में फंसने की बजाय वो हमेशा झील के दरमियान ही घूम फिर कर अपनी ख़ज़ा तलाश करती। तीसरी मछली जो बड़ी मगरूर थी, इन दोनों मछलियों की एहतियात पसंदी पर हंसती और उन्हें बुज़दिल कहकर उनका मजाक उड़ाती। अक्लमंद और दूरंदेश मगरूर मछली को हमेशा नसीहत करती कि तुम भी हमारी तरह अक्लमंदी और दूरंदेशी से काम लिया करो, वरना एक दिन किसी शिकारी के जाल में फंस जाओगी। लेकिन मगरूर बड़े फ़ख्र से कहती कि मुझे इस झील में रहते हुए कई बरस गुजर गए हैं, लेकिन मैंने सिर्फ एक मर्तबा एक शिकारी की शक्ल देखी थी। एक दिन सुबह सवेरे मैं झील के किनारे किनारे सैर कर रही थी कि एक शिकारी के जाल में फंस गई। जाल में और भी कई मछलियां फंसी हुई थीं। मुझे जाल में फंसा देखकर मेरी सहेलियों ने कहा, अब क्या होगा? मैंने अपनी सहेलियों से कहा, तुम सब बेफिक्र रहो, मैं अकेली ही इस शिकारी से निपट लूँगी। तमाम मछलियाँ मेरा मुंह देखने लगीं। एक बूढ़ी मछली ने कहा, बेटी तुम अकेली शिकारी से किस तरह मुकाबला करोगी? वो हम सबको जाल से निकाल कर एक टोकरे में डाल देगा और फिर मंडी में ले जाकर बेच देगा। मुझे उस बूढ़ी मछली की बूढ़ी अकल पर रहम आ गया। मैंने कहा, बड़ी बी तुम देखती रहो, मैं क्यों कर शिकारी को नाकों चने चबवाती हूँ। अभी मैं इतना ही कहने पाई थी कि शिकारी ने झील से जाल खींच लिया। जाल को खोलकर वो मछलियों को टोकरे में डालना चाहता था कि मैंने उछलकर शिकारी के मुंह पर अपनी दुम इतनी ज़ोर से मारी कि उसे दिन में तारे नज़र आ गए। वो घबराकर आंखें मलने लगा। वो भी संभलने भी न पाया था कि मैं एक बार फिर उस पर हमला कर दिया। शिकारी अब तो बहुत घबराया और भागने में ही आफियत समझी। जब शिकारी अपना जाल, टोकरा और थैला छोड़कर भागा तो मैंने अपनी तमाम सहेलियों को शिकारी के जाल से आज़ाद कर दिया और तमाम मछलियाँ उछल उछल कर दोबारा पानी में आ गईं। अक्लमंद और दूरंदेश मगरूर की बातें सुनकर हैरान रह गए। मगरूर दोनों को हैरत से मुंह तकते देखकर बोली, इसमें हैरान होने की क्या बात है? जिंदा रहना है तो बहादुरों की तरह जिंदा रहो, बुज़दिली की ज़िंदगी से तो मौत अच्छी। यही वजह है कि अगर मैं आज़ादी के साथ झील में घूमती फिरती हूँ, किसी शिकारी की मजाल नहीं कि वो इस झील का रुख करे। अगर कोई बदकिस्मत शिकारी भूले भटके इधर आ ही गया तो मैं उसको ऐसा मज़ा चखाऊंगी कि मछलियों के शिकार से तौबा कर ले। दूरंदेश और अक्लमंद ने एक दूसरे को मुस्कुरा कर देखा। दूरंदेश ने आहिस्ता से कहा, ये तो सिर्फ शेख ही बिगाड़ सकती है, हमें इससे दूर ही रहना चाहिए। सर्दियों के दिन थे। एक दिन बड़ी प्यारी धूप निकली हुई थी। दूरंदेश झील के किनारे किनारे तैरती हुई चली आ रही थी कि उसने चंद शिकारियों को जाल लिए झील के किनारे देखा। दूरंदेश घबरा गई और कान लगाकर उनकी बातें सुनने लगी। एक शिकारी ने कहा, इस झील में बहुत सारी मछलियाँ हैं और हैं भी बड़ी बड़ी। ऐसा मालूम होता है कि आज तक किसी शिकारी का इधर गुजर नहीं हुआ। कल हम इस झील में मछलियाँ पकड़ेंगे। दूरंदेश ने जब ये सुना तो बहुत खौफज़दा हुई और तेज़ी से वहाँ से भागी। अपनी सहेलियों के पास जा पहुँची। तेज़ दौड़ने की वजह से उसका सांस फूल रहा था। सहेलियों ने जब उसे हाँफते देखा तो पूछा, क्या बात है, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? दूरंदेश ने लंबी लंबी सांसें लेते हुए कहा, ज़रा मुझे दम लेने दो, फिर मैं तुम्हें सब कुछ बता दूंगी। तमाम मछलियाँ दूरंदेश की बात सुनने के लिए बेचैन थीं। थोड़ी देर बाद दूरंदेश ने कहा,
آج میں جھیل کے کنارے کنارے پانی سے سر نکالے تیر رہی تھی کہ 2-3 شکاریوں کو جھیل کے کنارے باتیں کرتے سنا۔ ایک مچھلی گھبرا کر بیچ میں بول اٹھی، تو کیا شکاری ادھر بھی آ نکلے؟ دور اندیش نے کہا، پہلے میری پوری بات تو سنو۔ تمام مچھلیوں نے کہا، ہاں ہاں جلدی کہو، تم کیا کہنا چاہتی ہو؟ دور اندیش بولی، ایک شکاری دوسرے شکاری سے کہہ رہا تھا کہ اس جھیل میں بہت ساری مچھلیاں ہیں اور ہیں بھی موٹی موٹی۔ ایک مچھلی غصہ سے بولی، اگر ہم موٹی اور صحت مند ہیں تو کیا یہ شکاری ہمیں کھانے کو دیتے ہیں؟ ہم اپنا شکار خود تلاش کرتے ہیں، ہماری صحت کے متعلق کسی شکاری کو بات کرنے کا کیا حق ہے؟ دور اندیش بگڑ کر بولی، تم پہلے میری پوری بات تو سن لو، خواہ مخواہ بیچ میں ٹانگ کیوں اڑاتی ہو؟ مغرور بولی، دور اندیش، اس میں گھبرانے کی کیا بات ہے؟ اگر شکاری نے یہ کہا ہے کہ اس جھیل میں موٹی موٹی مچھلیاں رہتی ہیں تو اس نے کوئی غلط بات نہیں کی۔ کیا ہم صحت مند نہیں؟ ہمیں تو شکاری کا شکریہ ادا کرنا چاہیے جس نے بالکل سچی بات کہی ہے۔ دور اندیش غصہ سے بولی، مغرور، کل جب شکاری اس جھیل میں جال ڈالیں گے اور ہم سب کو پکڑ کر لے جائیں گے، پھر تم ان کا شکریہ ادا کرنا۔ تمام مچھلیوں نے مغرور کو ڈانٹ کر کہا، دور اندیش نے ہمیں خطرے سے آگاہ کیا ہے، ہم سب کا فرض ہے کہ اس کا شکریہ ادا کریں اور خطرے سے بچنے کی ترکیب سوچیں۔ پھر سب مچھلیوں نے دور اندیش سے کہا، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ دور اندیش اپنی رائے دیتی ہوئی بولی، بہتر ہے ہم سب یہ جھیل چھوڑ کر کسی دوسری جھیل میں چلے جائیں جو اس سے کہیں بڑی اور محفوظ ہے۔ عقل مند بولی، بھائی میں نے تو اس جھیل میں رہتے ہوئے ساری عمر گزاری ہے، اس لیے میں اس جھیل کو کسی حالت میں نہیں چھوڑوں گی۔ ہاں اگر تمہارے کہنے کے مطابق شکاری ہمیں پکڑنے کے لیے آئیں گے تو میں اپنے آپ کو بچانے کے لیے وہ تمام کوششیں کروں گی جو عام طور پر ان موقعوں کے لیے فائدہ مند ہوتی ہیں۔ یہ سن کر دور اندیش بولی، میں نے بھی تمام عمر اس جھیل میں گزاری ہے، مجھے بھی اس جھیل سے بہت محبت ہے۔ اس جھیل کا صاف شفاف پانی، پرسکون جگہ مجھے بہت عزیز ہے، لیکن اس سے زیادہ مجھے اپنی جان عزیز ہے۔ خطرے کو دیکھتے ہوئے میں نے اس جھیل کو چھوڑ کر کسی محفوظ جگہ جا کر رہنے کی ٹھان لی ہے۔ میرا کہا مانو عقل مند، تم بھی اپنے بال بچوں کے ساتھ دوسری جھیل میں چلی چلو۔ عقل مند بولی، بہن میں اپنی عقل مندی سے ہر خطرے کا مقابلہ کروں گی۔ دور اندیش نے کہا، جان بوجھ کر خطرے کے منہ میں جانا عقل مندی نہیں۔ پھر دور اندیش نے مغرور سے پوچھا، تمہارا کیا خیال ہے؟ مغرور نے کہا، یہ ٹھیک ہے کہ اس جھیل سے بہتر اور جھیلیں بھی ہیں، لیکن میں اتنی جلد باز نہیں کہ سنی سنائی باتوں پر یقین کر کے بزدلی سے بھاگ کھڑی ہوں۔ ہو سکتا ہے شکاری کل آئیں یا نہ آئیں، اتنی ذرا سی بات کے لیے میں تو اس جھیل کو چھوڑنے اور اپنا سکون و چین حرام کرنے کے لیے تیار نہیں۔ جب دور اندیش نے دیکھا کہ اس کی باتوں کا ان دونوں پر ذرا برابر بھی اثر نہیں ہوتا تو وہ ان دونوں کو چھوڑ کر ایک دوسری جھیل میں چلی گئی۔ دوسرے دن صبح سویرے شکاری آئے اور انہوں نے اپنے بڑے بڑے جال ڈال کر تمام مچھلیاں پکڑ لیں۔ اس جھیل میں کوئی بھی مچھلی باقی نہ بچی۔ جب عقل مند اور مغرور نے دیکھا کہ بچاؤ کی کوئی صورت نہیں تو دونوں بڑی پریشان ہوئیں۔ اس وقت انہیں دور اندیش کی باتیں یاد آئیں، لیکن کیا کرتی، بیچاری مجبور تھیں۔ شکاریوں نے جال نکالا تو انہیں یہ دیکھ کر بہت حیرت ہوئی کہ ایک موٹی مچھلی مری ہوئی تھی۔ شکاری نے اپنے ساتھی سے کہا، یہ بیچاری ہمارے خوف سے ہی مر گئی۔ شکاری نے مری ہوئی مچھلی کو جال سے نکال کر جھیل کے کنارے رکھ دیا۔ مچھلی نے سنہری موقع سے فائدہ اٹھایا اور تڑپ کر فوراً ہی پانی میں دوبارہ داخل ہو گئی۔ یہ عقل مند تھی۔ ایک شکاری نے دوسرے سے کہا، یہ مچھلی تو ہم انسانوں سے زیادہ چالاک نکلی، ہمیں دھوکہ دے گئی۔ دوسرا شکاری بولا، ہاں مجھے اس موٹی تازی مچھلی کے ہاتھ سے نکل جانے کا دکھ ہے۔ شکاری عقل مند کے ہاتھ سے نکل جانے پر افسوس کرنے لگے۔ ایک مچھلی جال میں بری طرح تڑپ رہی تھی اور بار بار اپنا منہ جال سے ٹکرا رہی تھی۔ شکاری کو بہت غصہ آیا اور اس نے مچھلی کو جال سے نکال کر اپنی پوری قوت سے زمین پر دے مارا۔ مچھلی فوراً مر گئی۔ یہ بدقسمت مغرور تھی۔ دور اندیش اور عقل مند دونوں اپنی اپنی کوششوں میں کامیاب رہی تھیں، لیکن ان کی تیسری ساتھی اپنی حماقت اور غرور کی وجہ سے شکاریوں کے جال میں پھنس کر اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھی۔